بل تو نجیب می بات کو نی مالو پختو اردو می در ټول کی برابر دی ا ک یی مو می کو ما این مش پکار نو ا تو نو غنا سی تو نو تنظیم سی ټیم سی ا بارا ک می مل ری در ټول اخر ست بنو بیان ا این سی پران بیتی ک می بیل موزه م درال می هی کی دا آج بیوم ای تھال جنا ماحول سواگو دے دوجاجی نے بیت کی گبرال سی کالام سی اولا دی یا دل اولا دی همو بھی غر کو دی اتبا کو دی لہذا مو اس کی کی قسم سی تیانی دی میں پراجیکٹ مو میں ترو میں دھیرین سے مو نمانے دی آیا ہے سوال تا ہمو میں سی ہی متصور نہیں کی دی کہ ہی متصور کی شی ہی یہ میں نی گھنے مت اس کو نندے کہ بھئی میں مال چانا ہے سسٹم تو آیا ہے میں بیت کی زد کی دی ہی دے میشرے میں کام کو دو ہی کئی کو دو مو اس کی قسم سی دیانی تھی دراز میں موزے کامی وا دو وائی دے ہوئی دی دا چھن آجا پرے ہے بات کو دی می گام سے کامی اوے تو دا سینو تھو کامی ملک سے بات کیا رہا کہ دراز سے سائیڈ دے روڑا شو آجے میں پت می کالج نو تو تھے تھے دا ہسپتال ہے میں پشا دی بلکل ہسپتال تو تھے دا کامی سے ڈاکٹر رہتی دا سے کھٹ ڈیوٹی کو دی آ تنخواہ کھت سے نام دیکھی نہ دی اسی تو اس کیوں آیا پرے جرمن سے میت بہیل تو آیا ایک مارچ پہ ہو دیا دوی کی لہذا موکی قسم سے شے تیانی دی راوی کداوی کامی در کے ہم بھائیو ہر پوت کے موئے بہنین ہر در کے موئے بہنین موئے تنو میں دیرین سے کیا موئے تنو میں کھنا سے کیا موئے کامی تو در رازو دا دے کے دے موئے نورین بھائینا موئے نوکو تو انشاءاللہ کہ دکھانا پرے موئے جن تھی حال چانا منصوبہ نئے سوابادی نئے سوانی میرے